अस्सलाम वालेकुम। मंगलम यूट्यूब चैनल पर जावेद शाह हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, एम क्यू की सियासत के हवाले से हम अपना तज्ज़िया पेश करते हैं और एम क्यू के कायद के ज़िमन में आज हम अल्ताफ़ हुसैन के हवाले से हम तबसरा करेंगे। और अल्ताफ़ हुसैन ने हालिया दिनों में अपने टिकटॉक का सिलसिला शुरू किया है और अपने वीलॉग जो बनाते हैं वो वहाँ से बैठ के, तो गुज़िश्ता दिनों देखने वालों को भी और जो उनके व्यूअर्स हैं उनको उस वक्त काफ़ी तकलीफ़ का सामना करना पड़ा और हैरत हुई कि जब उनने वीलॉग अपना वो बना रहे थे और उनकी आवाज़ में भी एक नकाहत थी और कमज़ोरी का एहसास था कि बीमारी के बाद जैसे इंसान उठता है तो वो होता है, और उनके हाथ में अपनी एक जैसे ड्रिप लगी होती है तो उसका एक निशान बना हुआ होता है, वो अपना लगा होता है उस पर टेप, तो वो भी लगा हुआ था। तो ये सूरत हाल देख के आम जो देखने वाले हैं, जो उनके यानी कि माजी में भी उनकी खिताबात देखते थे और इस पोजीशन में देख रहे थे, तो बड़ा अफसोस हुआ उनको लोगों ने। तो इस ज़मन में लोगों ने ये कहा कि ये वही लीडर है जिसकी तकरीर सुनने के लिए लोग बेचैन होते थे और लोग गरजदार आवाज़ में तकरीर करता था, आज उसके साथ ये पोजीशन है। वो ये देख के अफसोस हुआ कि उनके चाहने वाले जो हैं उस पे इस पोजीशन में उनकी जब वो बीमारी की हालत में है तो आज भी उनसे मुखालफत अपनी रखे हुए हैं और मुखालफत में इस हद तक आगे हैं कि उनकी आने की राह में भी रोड़े अटका रहे हैं या उनकी सियासी सरगर्मियों की राह में भी रोड़े अटका रहे हैं। अगर उनके जो उनके लगाए हुए पौधे हैं वो अगर इस सिलसिले में कुछ उनके आने के ज़िम्मन में कुछ कोशिश करें तो यकीनन उनके लिए कोई रास्ता हमवार हो सकता है। ये आम आदमी का और उस पर जो राय होती है पब्लिक की, उसकी रोशनी में हम ये इज़हार कर रहे हैं कि जनाब लोगों का ये है कि एम क्यू वाले कब अल्ताफ़ हुसैन की हिमायत करेंगे कि जब इतने बुरे उनके हालात हो रहे हैं और उनको पाकिस्तान में कोई इज़्ज़त नहीं दी जा रही, ना उनकी कोई बात सुनी जा रही है या उनको लॉलीपॉप दे के ट्रकाया जा रहा है। तो इस सूरत में बावजूद भी वो कुछ नहीं कर रहे, और जबकि उनके कायद की एक साख है, एक लीडरों के सामने, पाकिस्तान की सियासी पार्टियों के सामने एक उनकी वैल्यू है, एक हुआ है, उनका खड़ा है खौफ था कायद का अल्ताफ़ हुसैन का। तो आज उसकी अगर हिमायत वो कर लें तो उनकी तंजीम में दोबारा जान पैदा हो जाएगी। तो ये सूरत हो, जबकि इतनी यानी कि बीमारी की हालत में वो वहाँ मजबूरन वो अपना टिकटॉक बना रहे हैं या वीलॉग बना रहे हैं, उस हालत में एक यानी कि नहीफ आवाज़ के साथ, और वो ईरान के हवाले से जो उन्होंने बनाया तो उस पर वो लोग ये कह रहे थे कि देखें वो पाकिस्तान के हवाले से कह के थक गए हैं तो अब वो बाहर के हवाले से बना रहे हैं। बहरहाल उनकी ये पोजीशन देख के आम जो अवाम है उन्होंने ये कहा कि काश ये एम क्यू वाले आपस में एक हो जाएँ, उतनी सूरत हाल का जो उनके साथ ज़ातियाँ हो रही हैं तो इज़ाला मुमकिन हो सके। मगर ये सूरत हाल जब देखते हैं पब्लिक के, वो लीडर जिसकी इतनी शान और शौकत थी, उसकी एक ज़माने में जब वो बीमार हुए थे तो उनकी नफ्स की रफ्तार और उनके हार्ट की रफ्तार और उनके ग्लूकोज की और तमाम जो रिपोर्टें थी वो हर चौक में खड़े होकर जो उनके कारकुनान थे रिपोर्ट सुबह बताते थे और शाम को क्या उनका ब्लड प्रेशर था। तो ये सूरत हाल भी इसी कराची शहर में देखी गई जब वो अलील थे। बहरहाल ये वक्त की बात होती है, आज वही कारकुनान हैं कि अल्ताफ़ हुसैन की ये पोजीशन देख के भी यानी कि कारकुनान के तो दिल पे गिरा गुजरा, मगर जो उनके लीडरान हैं जो मोटिवेट करते हैं कारकुनान को, वो बिल्कुल उनकी ये हालत देख के भी उनको ज़रा भी रहम या तरस नहीं आ रहा और वो अपनी तंजीम चला रहे हैं। बहरहाल अगर तंजीम चला भी रहे हैं तो कम अज़ कम उनकी हिमायत में दो अल्फाज भी उनकी बीमारी की हिमायत में बोल सकते हैं। ये कोई इस्टेब्लिशमेंट कोई उनको मना नहीं करती, ना कोई किसी ने ये कहा कि आप ये, मगर बहरहाल उसमें भी यानी कि एक भरपूर मुखालफत करने वाले उनके पाकिस्तान में एक वो हैं जो नीम रजामंदी का इजहार करते हैं। तो इस सूरत हाल का यानी कि
آپس میں الطاف حسین کا زیادہ مخالف کون ہے اس میں نمبر 1 بننے کی کوشش میں لگے ہوئے لوگ. تو ایک دوسرے کو یعنی کہ جب معطوب کرنا ہوتا ہے یا کچھ اس کی برائی کرنی ہوتی ہے کہیں مقتدر حلقوں تو ان کو بولتے ہیں جناب یہ الطاف حسین کا حمایتی ہو گیا ہے. بھائی مقتدر حلقوں نے تو ان کا ایک نعرے کی بنیاد پہ اور ان پہ اسٹیبلشمنٹ نے پاکستان کی پابندی لگائی. وہ اسٹیبلشمنٹ پاکستان کے جو ادارے ہیں وہ پاکستان کے بھرپور حمایت میں پاکستان کی مخالفت میں کوئی بات نہیں سنتے. تو وہ لازمی انہوں نے اس پہ ایکشن لیا تو وہ چیز تو اب ختم ہو گئی. آپ کو مبارکباد دینے سے یا اظہار عیادت کرنے سے یا ان کی بیماری کا پوچھنے سے کس نے منع کیا ہے؟ ہم لوگ تو ایسے ہو گئے جیسے کہ کل کو آپ کا قائد ہی نہیں تھا وہ. جبکہ یہی قیادت جو تھی نواز شریف پہ بھی اسی اسٹیبلشمنٹ نے برا وقت ڈالا, ان پہ برا وقت آیا تو ان کے کارکنان ان کی جماعت کے لوگ ان کے ساتھ کھڑے ہوئے تھے. اور اسی طریقے سے دوسری سیاسی پارٹیوں کو بھی برا وقت آیا, ان کی قیادت پہ آیا تو وہ بھی ان کے ساتھ کھڑے تھی. ان کی جو رہنما تھے چند ایک اس میں سے آگے پیچھے ہوئے مگر بہرحال مجموعی طور پہ ان کی پارٹیاں کھڑی رہیں اور وہ لیڈر واپس اپنے ملک میں آئے جو کچھ سال تک غلاوطنی اختیار کر چکے تھے. مگر آپ لوگوں نے تو ایسے اتنے بدزن ہو گئے اپنے قائد سے کہ ان کی حمایت میں ایک بیان حمایت جو ان کے جانے والے ہیں جو ایم این اے یا کوئی رہنما ہے وہ بھی نہیں دیتے, وہ مخالفت تو کر ہی رہے ہیں. سیاسی ماہرین نے ایم کیو کے حوالے سے ان کی طبیعت کے قیادت کی جو الطاف حسین ہے کہ یہ مشورہ دیا ہے ایم کیو کی موجودہ قیادت کو کہ اگر ایم کیو کی موجودہ قیادت جو پاکستان میں جس کو اگنور کیا جا رہا ہے, نظر انداز کیا جا رہا ہے ایم کیو پاکستان کو, تو اگر وہ الطاف حسین سے اپنی ہمدردی کا اظہار کرتے ہوئے اور ان کی موجودہ اپنی جسمانی حالت اور یعنی کہ مالی پوزیشن بھی بقول مرتضی علی شاہ صحافی کی کمزور ہے ان کی, تو اس صورتحال کو دیکھتے ہوئے ان سے ماضی کے اپنے تعلقات اور ماضی کی قیادت کو مد نظر رکھتے ہوئے اپنے بانی کی حیثیت سے ایک بار ان کی طرف خیر سگالی کا پیغام بھیجے اور ان کی ہمدردی میں پاکستان کے ارباب اقتدار سے آواز بلند کر کے یہ کہے کہ ان کو انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ پاکستان میں لایا جائے اور پاکستان میں اگر وہ رہنا چاہتے ہیں تو یہاں لایا جائے, یا ان کی جو سیاسی تنظیم ہے اس کو سیاسی سرگرمیوں کی اجازت مل جائے. تو یہ نہ ہو تو ان کو کم از کم پاکستان میں آنے کی اجازت دی جائے. تو یہ قائد سے ان کی ماضی کے جو وہ تھے اس کے تعلقات یا ان کو جتنا بھی ان کی قائد نے ان کی آبیاری کی یا ان کی تربیت کی اس کا ایک احسان ہوگا, یہ چکانے کا بڑا قیمتی وقت ہوگا. قائد کی ناراضگی بھی کسی حد تک دور ہو جائے گی. تو یہ اس میں ان کو چاہیے, یہ عام جو شہری ہے اور عام جو سیاسی ذرا معلومات رکھتے ہیں ان کا یہ تبصرہ تھا کہ ایم کیو پاکستان والوں کو یہ چاہیے, یہ کرنا چاہیے کہ اس سے ہو سکتا ہے ان کے اختلافات جو قائد کا غصہ بھی تھم جائے اور دور ہو جائے. تو بہرحال اس میں کسی حد تک ایک اچھی بات ہے اور اچھائی کا پہلو بھی نکلتا ہے. تو اس کو مد نظر رکھتے ہوئے ایم کیو پاکستان کو اگر الطاف حسین کے لیے وہ آواز بلند کرے گی تو پیپلز پارٹی اور ایسی جو دوسری ارباب اقتدار کی جو تنظیمیں نون لیگ وغیرہ ان پہ بھی ایک خوف ہوگا کہ اب یہ اپنے قائد کو بلا رہے ہیں اور اس کے وہی قسم کی طاقت آ جائے گی ایم کیو میں, تو ان پہ بھی ایک خوف کا ایلیمنٹ چھا جائے گا. تو بہرحال یہ ان کی سیاسی بقا کے لیے بھی اب ضروری ہے الطاف حسین کے حوالے سے اپنے اختلافات کو تمام تر بالائے طاق رکھیں اور قائد تحریک کے حوالے سے ایک آواز ہو کے ایک آواز بلند کریں. تو وہ آواز ایوانوں تک جائے گی تو پھر ان کو بھی یہ سمجھ آ جائے گی جو پیپلز پارٹی کی حکومت ہے یا نون لیگ کی اسٹیبلشمنٹ ہے جو حکومت ہے, ان کو بھی یہ سمجھ آ جائے گی کہ اب یہ لوگوں نے رخ تبدیل کر لیا ہے اور اپنے اختلافات کو پسے پوش ڈال کے اپنے قائد کو یہ بلا رہے ہیں اور تو اس قائد کے لیے یہ جدوجہد شروع کر رہے ہیں. تو اس پہ پھر وہ ایک طریقے کے سیاسی طور پہ اپنی منظوری مل جائے گی تو پھر ان کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا. جو سیاسی مطالبات ہیں اور سیاسی حقوق کا ایک طرح کا ایک سیاسی ٹرمپ کارڈ ہے
ایم کیو پاکستان کے پاس ان کا قائد جو بانی ایم کیو میں. بہرحال اختلافات ان کو اپنے دور کرنے ہوں گے اور یہ اسی صورت میں ہو سکتے ہیں کہ وہ خیر سرگالی کے جذبات کا ایم کیو پاکستان اپنی قیادت کے ساتھ اظہار کرے اور پاکستان کی حکومت کو بھی یہ کہے کہ جناب اب ہمارے قائد کو معاف کیا جائے، جس طرح نواز شریف کو معاف کر کے پاکستان لایا گیا، جس طرح بے نظیر کو لایا گیا تھا، اسی طریقے سے ان کی بھی سزا کو موقوف کیا جائے. لازمی اس سے ان کے اختلافات جو ہیں الطاف حسین سے، جن رہنماؤں کے اختلافات ہیں، وہ بھی قدر حد تک دور ہو جائیں گے. بہرحال یہ ایم کیو کے حوالے سے سیاسی مبصرین کا جو نیوٹرل مبصرین ہیں ان کا تبصرہ تھا جو ہم نے آپ کے سامنے بیان کر دیا ہے. بہرحال ایم کیو پاکستان کو اب موجودہ حالات سے، موجودہ اپنی پوزیشن سے سبق سیکھنا چاہیے اور سبق حاصل کرنا چاہیے اور کوئی ایسا فیصلہ لینا چاہیے جو ان کی بقا کے لیے ضروری ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.